बगजब 5 हिजरी। मदीना पे रात गिर चुकी थी। हवा बिल्कुल ठहरी हुई। गलियों में माशालों का धुआं हवा में जूट जैसा लटक रहा था। एक लंबा दुबला थका हुआ गुलाम शहर की दीवारों के साथ लगकर तेज सांस ले रहा था। उसके कंधों पर एक पुराना थैला और थैला के अंदर एक खट। ऐसा खत जो मिल जाए तो पूरी मदीना की दीवार गिर जाए। वो गुलाम दरवाज़ा खटखाता है। एक औरत दरवाज़ा खोलती है। उसका चेहरा घबराया हुआ। गुलाम कहने लगता है, ये ले जाओ, ये राज आज सब कुछ तबाह कर देगा। 2 घंटे पहले वही गुलाम मदीना से निकलकर शहर के बाहर एक तारीक फर्म में जा रहा था। वहां एक खुरा रुकता है। उस पर एक आदमी, आंखों में डर, चेहरे पर पसीना। ये खत बानो कुरैजा को पहुंचा देना, वो हमारा साथ देंगे, हम मुसलमानों का हिसाब चुका देंगे। गुलाम का दिल हिल गया। ये फैसला बहुत भारा था। रात के अंधेरे में ये आदमी मुस्लिमों के दुश्मनों को अंदर की पूरी खबर दे रहा था। इस्लाम की सबसे बड़ी गद्दारी उसी शहर के अंदर से हो रही थी। गुलाम के खेमा में वापस जाते वक्त उसके हाथ कांप रहे थे। उससे लग रहा था, अगर मैंने ये खत पहुंचा दिया तो मदीना बर्बाद। अगर नहीं किया तो जिसने दिया उसका खौफ उसकी जिंदगी ले लेगा। गुलाम रात की अंधेरी गलियों में चल रहा है। हर मुर्रे पर तलवार का साया महसूस होता है। एक पल वो रुकता है। गली में दूर से आती आवाज, वक्त कम है। गुलाम सोचता है, मैं क्या करूं? खत पहुंचाओ तो जुल्म जीत जाएगा, ना पहुंचाओ तो मैं मारते वक्त भी सच्चाई को नहीं बता पाऊंगा। दरख्त के नीचे बैठकर वो खत को खोलता है। उसमें लिखा था, जब मुसलमान खंदक के अंदर होंगे तुम पीछे से हमला करना, हमारे अंदर के लोग तुम्हारी मदद करेंगे। गुलाम के हाथों से कागज गिर जाता है। उससे मालूम था ये खत सिर्फ एक शख्स को मिलना चाहिए, और अगर वो मिल गया तो पूरा मंसूबा उलट जाएगा। गुलाम अब भागता हुआ मदीना की तरफ वापस जा रहा था। हर कदम पर उसे महसूस होता कोई उसके पीछे आ रहा है। पीछे घोड़े की ताप की आवाज। एक लाल माशाल हवा में उठी। गुलाम समझ गया, जिसने खत दिया था वो अब उससे खत छीनकर मार डालना चाहता है। वो बगियों के बीच से घुसकर मदीना के अंदर जा घुसता है। रात का वक्त, सब सो रहे हैं, लेकिन उसका दिल तेज धड़क रहा है। वो एक घर के दरवाजे पर जाकर हूंत काट कर कहता है, बजी, मैं खत किसी और को दिखाना चाहता हूं। औरत कहता है, कौन, किसको? गुलाम कहता है, जिसका नूर अंधेरे को रोशनी बना देता है। औरत उसे एक छोटी सी गली से ले जाती है। घुरे की ताप दूर होती जा रही है, मगर खौफ बराबर। वो लोग मदीना की मस्जिद के पास रुकते हैं। गुलाम का दिल कांप रहा है। हाथ में खत, आंखों में परेशानी। औरत धीरे से कहती है, तुम्हारा राज उस आदमी को देने से पहले सोचो। जिस आदमी को देने जा रहे हो वो तुम्हारी सारी सच्चाई अल्लाह के लिए जान जाएगा। गुलाम के आंसू निकल आते हैं। मैंने गलती की थी, लेकिन मदीना को बचाना होगा। औरत कहती है, तो फिर चलो, वो मस्जिद के पिछले कमरे में है। गुलाम की सांसें रुक जाती हैं। ये वो पल है जो पूरी दुनिया को बदलने वाला था। दरवाजा हल्के से खुलता है। कमरा अंधेरा, सिर्फ एक माशाल का नूर। कमरे में एक आदमी सजदे से उठता है। चेहरा नूर से भरा हुआ, आंखों में सकून, लेकिन आवाज में शिद्दत। तुम इतने दायर से मेरे पास क्यों आए हो? गुलाम कांप कर जमीन पर गिर जाता है। मदीना के खिलाफ मंसूबा हुआ है। अंदर के लोग दुश्मन से मिल गए। ये खत उनका सबूत है। आप ही मदीना को बचा सकते हैं। वो आदमी खत अपने हाथ में लेता है, आंखें बंद करता है, लंबे सांस लेता है, और फिर
غلام سے کہتا ہے، تم نے آج مدینہ نہیں بچائی، تم نے ایمان کی روح کو بچایا ہے۔ آواز رک جاتی ہے۔ وہ آدمی جس کے ہاتھ میں خط تھا، جس کی منصوبہ بندی نے مدینہ کو بچا لیا، جس کی ہمت نے ٹرینچ کے دنوں میں اسلام کو زندہ رکھا، وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم خود تھے۔ پے محرم 6 ہجری۔ مدینہ میں رات کا ایک عجیب سا سکون تھا، لیکن ہوا میں خطرہ محسوس ہوتا تھا۔ گھروں کے دروازے بند، گلیاں خالی، اور ایک گھر کے اندر ایک جوان کا لاش رکھی ہوئی، تلوار کا نشان سینہ چیر کر گزرا ہوا۔ اس کی ماں چیخ رہی ہے، یا اللہ، میرا بیٹا بے گناہ تھا۔ لیکن کسی کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا، قاتل کون ہے، کہاں گیا؟ مدینہ میں پہلی بار اتنی خاموشی کا درد محسوس ہوا۔ مدینہ کے لوگ مسجد کے کورٹ یارڈ میں جمع ہو رہے ہیں، سب کی آنکھیں ایک دوسرے کو دیکھ کر ڈر رہی ہیں۔ قاتل کوئی اجنبی نہیں، قاتل مدینہ کے اندر سے ہے۔ ایک بڈھا آدمی ڈرا ہوا کہتا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے قاتل یہاں آس پاس ہی ہے۔ جوانوں کے چہرے سفید ہو جاتے ہیں۔ یہ راز آج پوری امت کو ہلا دے گا۔ ایک سپاہی آگے بڑھ کر کہتا، ہم قاتل کو تلوار سے ڈھونڈ لیں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، نہیں، اس رات قاتل خود اپنے قدم سے میرے پاس آئے گا۔ سب حیران، یہ کیسا فیصلہ؟ پورا مدینہ حیران ہو گیا۔ رات بر رہی ہے، مدینہ میں ماشالوں کا نور ہل رہا ہے، اور ایک سپاہی کو قاتل کے گھر کے پاس خون کی ایک بوند ملتی ہے، بس ایک بوند۔ وہ مسجد کی طرف بھاگ کر جاتا ہے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کچھ ملا ہے؟ سب کے چہرے رنگ بدل گئے، لوگ ڈر گئے، آنکھوں میں شک، دلوں میں الجھن۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شانت آواز میں پوچھتے ہیں، کس کے گھر کے پاس ملی؟ سپاہی کانپ کر کہہ دیتا ہے نام، اور پورا مدینہ سانسیں روک لیتا ہے، کیونکہ جس آدمی کا نام لیا گیا وہ سب کا بہت شریف، ایماندار، نمازی، صاف دل انسان مانا جاتا تھا۔ اس آدمی کو مسجد میں بلوایا جاتا ہے، چہرہ سفید ہو چکا، آنکھیں زمین پہ، لوگوں کی آوازیں، یہ نہیں کر سکتا، یہ تو معصوم ہے، اس پہ شک کیسے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بنا غصہ، بنا آواز بلند کیے صرف ایک سوال پوچھتے ہیں، آج رات تم کہاں تھے؟ آدمی بول نہیں پا رہا، ہونٹ کانپ رہے، سانس رک رہی، لوگوں میں شور، دیکھو، چپ ہے، یہی قاتل ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں روک کر کہتے، عزت لوگوں سے ہوتی ہے، فیصلہ ثبوت سے۔ پھر پوچھتے، کیا تم نے کسی سے دشمنی کی؟ آدمی کے آنسو گرتے ہیں، آج رات کافی کچھ ہوا، پر میں قاتل نہیں۔ مسجد میں گھٹان۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتا ہے، جس نے قتل کیا اس کے تلوار کا نشان قاتل کی تلوار کے نشان سے مل جائے گا۔ سپاہی ایک کپڑا لاتا ہے جس میں وہ خون کی بوند رکھتا ہے جو قاتل کے گھر کے پاس ملی تھی، پھر وہ اس آدمی کی تلوار لاتا ہے۔ پورا مدینہ جم گیا۔ آج ایک ایماندار انسان کی زندگی لٹک رہی ہے۔ تلوار کا ٹپ خون کی بوند کے پاس لے جایا جاتا ہے۔ کیمپ فائر کا نور تلوار پر چمکتا ہے، کیمپ فائر کا نور تلوار پر چمکتا ہے۔ پورا مدینہ سانسیں روک لیتا ہے، اور تلوار کا نشان خون سے میچ نہیں کرتا۔ سب لوگ چلا پڑتے ہیں، یہ بگناہ ہے۔ آدمی زمین پر گر کر رو دیتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں اٹھاتے ہیں، اللہ نے تمہیں بچا لیا، لیکن قاتل اب بھی آزاد ہے۔ رات اور گہری ہوتی جاتی ہے، لوگ مسجد سے جا رہے ہیں، بیچ میں وہ آدمی بچا لیا گیا، مگر قتل کا راز اب بھی باقی۔ اچانک مسجد کے دروازے پر ہلکی سی دستک،
ایک جوان لڑکا، کپڑے پھاٹے ہوئے، ہاتھ کانپ رہے، آنکھوں میں درد، اور زمین پر گر کر کہتا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، قاتل میں ہوں، پورا مدینہ سان۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے پاس بیٹھ کر پوچھتے، تم کیوں آئے؟ لڑکا رو کر کہتا، میں بھاگ سکتا تھا، چھپ سکتا تھا، لوگ کسی اور کو پکڑ لیتے، پر میرا اللہ سب دیکھ رہا تھا۔ میں نے غلطی کی اور میں آپ سے سچ نہیں چھپا سکتا۔ یہ لفظ مسجد کی دیواروں کو ہلا دیتا ہے۔ لوگ حیران، یہ لڑکا تو سب سے غریب اور بیچارہ تھا، اس نے قتل کیوں کیا؟ کیسے کیا؟ لڑکا کہتا، اس جوان نے میری بہن کو ذلیل کیا تھا، میں گرم ہو گیا اور غلطی سے تلوار چل گئی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے، قتل بڑا گناہ ہے، پر تمہاری سچائی نے آج مدینہ کو بچایا۔ اگر تم باہر نہ آتے تو معصوم زندگی برباد ہو جاتی۔ رسول اللہ مسجد کے نور میں لڑکے کا سر اپنے ہاتھ میں لیتے ہوئے کہتے، قتل کی سزا اپنی جگہ، مگر اللہ کے ہاں سچ بہت پاورفل چیز ہے۔